बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जो खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है ये बड़ी तहलका खेज और चौंका देने वाली है। ये खबर तहरीक इंसाफ की खवातीन से मुतल्लिक है जो 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार हैं और 2 खवातीन इनको जिनमें सनम जवेद और तैयबा गुल शामिल हैं, इनको पूरी रात किस अफसर के कमरे में रखा गया, ये बड़ी तहलका खेज स्टोरी है। इसकी तफसीलात आपसे शेयर करनी है, लेकिन उससे पहले दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें। तो वीलॉग के आगाज़ में सनम जवेद और तैयबा गुल को किस पुलिस अफसर के कमरे में रात के वक्त ले जाया गया और वहाँ पे क्या हुआ, इसकी तफसीलात मैं आपसे बाद में शेयर करता हूँ। लेकिन पहले ज़रा एक बात कर लें सियासी मामले की, क्योंकि इस वक्त 2 बड़े सियासी हरीफ आमने सामने हैं और ये 2 हरीफ जो हैं, अभी कल की बात है कि हलीफ हुआ करते थे, यानी कि दोस्त थे, और अब इनमें एक बार फिर सियासी इख्तलाफ जो हैं वो बाहर आना शुरू हो चुके हैं और दोनों ने एक दूसरे को टारगेट करना शुरू कर दिया है। पिछले दिनों भी ऐसा वाकया पेश आया था, लेकिन उसके बाद जरा बड़ों ने नोटिस लिया, फिर थोड़ा सा मामला कूल डाउन हुआ। अब फिर जनाब बड़े सुर लगना शुरू हो गए हैं और मामला ये है कि मियां नवाज शरीफ की वापसी को लेके पीपल्स पार्टी इस वक्त तक काफ़ी परेशान दिखाई दे रही है। परेशान ज़ाहिर है, उनकी अगर पंजाब में या पूरे मुल्क में किसी के साथ कोई सियासी दंगल पड़ सकता है तो वो मेरा ख्याल है कि मुस्लिम लीग नून है। और इस बात को बाखूबी पीपल्स पार्टी भी जानती है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये दोनों सियासी हरीफ हैं और हमेशा से ये एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते रहे हैं। हाँ, ये भी दुरुस्त है कि मिसाके जमहूरियत के बाद 2 मरतबा दोनों जमातें एक दूसरे की इत्तेहादी भी रही हैं। एक तो 2008 के इंतखाबात के बाद मरकज और पंजाब में दोनों जमातों ने मिलकर हुकूमतें बनाई और ये नाकाम तजर्बा रहा और दोनों एक दूसरे से अलग हुई, यानी कि वफाक में मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी का साथ छोड़ दिया और पंजाब में पीपल्स पार्टी ने नून लीग का साथ छोड़ा और दोनों जगहों पे दोनों जमातें अपोजिशन में बैठ गईं। उसके बाद दूसरा तजर्बा अभी चंद माह कबल किया गया जब पीडीएम के प्लेटफॉर्म से एक इत्तेहादी हुकूमत मियां शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मार्ज़ वजूद में आई और इमरान खान के खिलाफ इन सब ने मिलकर तहरीक अदम इत्माद को कामयाब करवाया। इसको आप किसी हद तक कामयाब तजर्बा कह सकते हैं कि इन्होंने अपनी जितनी टर्म थी वो 16 माह की वो कंप्लीट की। अब उसके बाद ये इत्तेहादी एक दूसरे के एक बार फिर सख्त हरीफ हैं, क्योंकि मियां नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं और मियां नवाज शरीफ की वापसी के ये ख्याल किया जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ जब वापस आएंगे तो फिर उसके बाद ज़ाहिर है पंजाब में सियासी गहमा गहमी अरूज पे होगी। हाँ, पंजाब में तहरीक इंसाफ भी इस वक्त एक सियासी फोर्स के तौर पे मौजूद ज़रूर है, लेकिन सियासत में जिस तरह से इनको इंडक्ट किया गया मेरे ख्याल में इनकी हैसियत घुसपैठिए से ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इमरान खान को पूरी सहूलतकारी फ्राहम करके यहाँ तक लाया गया और उसके बाद पाकिस्तान का बेड़ा गर्क भी इन्हीं से ही करवाया गया। खैर, जिन्होंने बेड़ा गर्क करवाया अब वो भी पछता रहे हैं, क्योंकि इमरान खान ने उन्हीं को डसना शुरू किया है जिनके आस्तीनों में ये पला है। तो जनाब वीलॉग में आगे बढ़ते हैं। हुआ कुछ यूं है कि तहरीक पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा एक तो सैयद हसन मुर्तज़ा साहब जो कि पीपल्स पार्टी पंजाब के सेक्रेटरी जनरल हैं और इस तरह पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ जो कि स्पीकर कौमी असम्बली भी रहे हैं, दोनों ने मियां नवाज शरीफ की वापसी को लेके अहम इल्ज़ामात भी लगा दिए हैं और खदशात का इजहार भी किया है। राजा परवेज अशरफ साहब कहते हैं कि उनको मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के पीछे कोई समझौता लगता है, महसूस करते हैं कि ये सारा मामला जो है वो मिली भगत डील या डील के नतीजे में हो रहा है। और उसके साथ साथ वो कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो हम मांग रहे हैं तो इसका मतलब है कि पीछे कुछ है तो हम ये सब कुछ मांग रहे हैं। तो एक तो उनका ये कहना और इसके साथ साथ वो मियां नवाज शरीफ की वापसी को लेके उनका तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करना और डील के तासुर को देना, इसका मतलब ये है कि वो पंजाब और पूरे मुल्क में एंटी नवाज शरीफ वोट को जो है वो अपने लिए उसको मुतहर्रिक करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि वो वोटर उनके साथ अटैच हो और इससे से मिलती जुलती बात हसन मुर्तज़ा साहब करते हैं। और हसन मुर्तज़ा साहब बल्कि इससे एक स्टेप आगे बढ़ते हुए वो कहते हैं कि जी नवाज शरीफ को सहूलतकारी जो दी जा रही है ये नहीं होनी चाहिए। उनका ख्याल ये है, उनका बहुत वाज़ेह स्टांस है कि नवाज शरीफ सजा याफ्ता हैं तो लिहाजा उनको जहाज से उतार कर प्रोटोकॉल देने का कोई जवाब नहीं है।
اشارتاً وہ بات کر رہے ہیں کہ ان کو جیل جانا چاہیے، اور ظاہر اگر نواز شریف جیل جائیں گے تو پھر پیپلز پارٹی جو ہے وہ میدان میں تنہا زیادہ بہتر کھیلنا چاہے گی یا کھیل سکے گی۔ تو لیکن اس پوری صورتحال میں یہ بات کھل کر سامنے آ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے یہ ایک بڑے سیاسی حریف کے طور پر ایک بار پھر ہمیں میدان میں نظر آئیں گے، لیکن تحریک انصاف کو یہ انڈرمائن کر رہے ہیں۔ لیکن میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہی کر رہے ہیں یار، تحریک انصاف کی اس طرح سے سیاسی حیثیت نہیں بنتی جس طرح شاید کچھ لوگ سمجھ رہے ہیں، کیونکہ اصل میں سیاسی میدان تو ابھی لگنا ہے۔ 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف کی واپسی کے بعد سیاسی میدان سجے گا، تب آپ کو پتا چلے گا کہ کون ہے دنگل میں وہ بڑا پہلوان۔ تو جناب اب کرتے ہیں ویلاگ کی جو مین سٹوری ہے اس پہ آتے ہیں، چونکہ اس کی تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ تحریک انصاف کی جو خواتین ہیں صنم جاوید اور طیبہ گل، ان کی رات کس پولیس افسر کے کمرے میں گزری اور اس وقت کیا صورتحال تھی۔ جو تفصیلات سامنے آئی ہیں یہ بڑی دھماکہ خیز بھی ہیں اور چونکا دینے والی بھی ہیں، جس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے اور بڑی اہم شخصیت نے دعویٰ کیا ہے کہ ان دونوں خواتین کو ایک بڑے پولیس افسر کے کمرے میں رات کے وقت لے جایا گیا۔ اب رات کے وقت خواتین کو ایک میل پولیس افسر، مرد پولیس افسر کے کمرے میں لے جانا بھی کوئی مناسب بات نہیں ہے، اچھی بات نہیں ہے، لیکن یہ واقعہ رونما ہوا اور اس کی تصدیق خود صنم جاوید کے والد محترم جو ہیں جناب جاوید خان صاحب، وہ اس پر جو ہے وہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے، اور ان کا اس حوالے سے ایک بیان منظر عام پر آیا ہے۔ یہ بیان جس طرح سے اس کو بیان کیا گیا ہے اس سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ ان ایام کی بات ہے جب صنم جاوید اور طیبہ گل کو گرفتار کر کے تھانے میں حوالات میں رکھا گیا تھا۔ تاہم ان دنوں جب یہ ویلاگ میں ریکارڈ کر رہا ہوں اب وہ جوڈیشل ریمانڈ پہ یا ان میں سے کچھ مقدمات میں ان کی ضمانت بھی ہو چکی، وہ اس وقت جیل میں موجود ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو اس وقت واقعہ کا وہ ذکر کر رہے ہیں یہ تب کا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک رات صنم اور طیبہ گل کو ASI کے کمرے میں لے جایا گیا جو دھوتی پہن کر بیٹھا ہوا تھا، یعنی کہ وہ تہمت ہوتی ہے نا، وہ دھوتی پنجابی میں، چونکہ وہ پنجاب میں عام پہنی جاتی ہے، کہ وہ پہن کے بیٹھا ہوا تھا، اور اس بات کا مقصد یہ ہے کہ نیم برہنہ حالت میں ایک پولیس افسر اپنے کمرے میں اس روم میں بیٹھا تھا جہاں وہ سوتا ہے۔ یہ اس کا آفس نہیں تھا جہاں پہ وہ بیٹھ کے تفتیش وغیرہ یا اپنا دفتری امور جو سر انجام دیتے ہوں گے، وہ نہیں، ان کے جو سونے والا روم ہے وہاں ان کو لے جایا گیا، اور وہاں پہ مصروف اپنی وہ ایک توند نکال کے بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور انہوں نے وہاں پہ نیم بھرنا حالت میں اور خواتین کو وہاں پہ لے جایا گیا، اور اس بات کی تصدیق ان کے والد صاحب یعنی کہ صنم جاوید کے والد صاحب کر رہے ہیں، اور ان کے بقول انہیں وہاں پہ کہا گیا کہ جی جس کو آپ نانی کہہ کے مخاطب کرتی ہیں ان کی خواہش ہے کہ آپ کی ویڈیو بنانی ہے۔ تو اپنے اس بیان میں وہ اس بات کا تو کہتے ہیں کہ جی ویڈیو بنانی ہے، وہ ویڈیو ابھی تک منظر عام پر نہیں آئی، لیکن ان کا یہ کہنا کہ جی ان خواتین کو وہاں پہ لے جایا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو انویسٹیگیٹ بھی کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی ہماری پنجاب پولیس کا مزاج کیسا ہے، پنجاب پولیس کو آپ دیکھیں تو بالکل اسی طرح ہے، آپ تھانے میں چلے جائیں، ان کا جو آفس کا روم ہے وہاں تک انہوں نے چارپائیاں بچھائی ہوئی ہیں، یہ وہاں پہ چارپائی پہ لیٹے لیٹے جو ہے وہ لوگوں سے پوچھ گچھ بھی کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کے مسائل سن بھی رہے ہوتے ہیں اور ان کے حل بھی نکال رہے ہوتے ہیں۔ انہوں نے وردی پہنی ہے یا نہیں پہنی یہ میٹر نہیں کرتا، یہ کہنے کو ڈسپلن فورس ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ ڈسپلن فورس ہے، کیونکہ ڈسپلن فورس جو ہوتی ہے وہ اپنی یونیفارم پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کرتی۔ آپ نے دیکھا نہیں کہ ایک لیفٹیننٹ جنرل کو صرف اس وجہ سے اپنے عہدے سے ہٹنا پڑا یا ہٹا دیا گیا کہ وہ اپنی یونیفارم کی حفاظت نہیں کر سکے تھے۔ یہ بیسیکلی ان پہ جو چارج تھا نا، بات آپ سمجھ گئے میں جن کی بات کر رہا ہوں، کہ یہ بڑا چارج تھا کہ وہ اپنی یونیفارم کی حفاظت بھی نہیں کر سکے۔ تو یہاں ہماری پولیس، پنجاب پولیس کا تو خیر ماشاءاللہ مزاج ہی ایسا ہے، پتہ نہیں کیسے ٹھیک ہوگا کہ یہ کہنے کو ڈسپلن فورس ہے لیکن ان میں کوئی ڈسپلن نظر نہیں آتا۔ آپ ان کو یہ بیٹھے ہوں گے، کسی نے ٹی شرٹ پہنی ہوگی، کسی نے شرٹ پہنی ہوگی، کسی نے فل بازو شرٹ پہنی ہے، کسی نے ہاف بازو شرٹ پہنی ہے، کسی نے ٹراؤزر پہنا ہے، کسی نے پینٹ پہنی ہے، کوئی چپل پہن کے آ جائے گا، کوئی شوز پہن کے آ جائے گا، ایون کہ کوئی تھانے میں آپ کو ننگے پاؤں چہل قدمی کرتا ہوا نظر آئے گا۔ کیپ تو ماشاءاللہ یہ پہنتے ہی نہیں ہے نا، وہ ضروری سمجھتے ہی نہیں ہے، ویپن جدھر مرضی پھینک دیں گے۔ تو یہ عجیب قسم کا ماحول ہے، ہمارے تھانے کا ماحول جو ہے نا وہ ہے بھی، لیکن
خواتین کو ایک میل افسر کے کمرے میں لے جایا گیا اور اس وقت لے جایا گیا جب ان کو یہ بھی تمیز نہیں ہے کہ وہ خواتین کو اپنے کمرے میں بلا رہے ہیں، کم از کم پورے کپڑے ہی پہن لیں۔ تو یہ معاملہ جو ہے نا، یہ ہماری پنجاب پولیس کو بھی اس پر اور خود آئی جی صاحب کو اس پورے معاملے پر ایکٹیو ہونا چاہیے، ان کو اس معاملے کا نوٹس لینا چاہیے۔ صنم جوید کے والد صاحب کا یہ بیان جو ہے یہ بڑا سنجیدہ نوعیت کا بیان ہے۔ تحریک انصاف والوں نے 9 مئی کو جو کیا اس کی کسی صورت حمایت نہیں کی جا سکتی، لیکن ایسے رویے کو بھی جو ہے وہ اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی جا سکتی۔ تو لہٰذا یہ ضروری ہے کہ اس کی پوری انویسٹیگیشن بھی کی جائے اور اس معاملے کی تہہ تک جایا جائے، جو اس میں ملوث اہلکار ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اب تک اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔